السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه واله وسلم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وَيَوْمَ يَقُولُ نَادُوا شُرَكَائِيَ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ فَدَعُوهُمْ فَدَعُوهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَجْعَلْنَا بَيْنَهُمْ مَوْبِقًا اور اس دن وہ کہے گا ان کو نادو شرکائی الَّذِينَ زَعَمْتُمْ جن کو تم دنیا میں شریک سمجھتے تھے ان کو پکارو فَدَعُوهُمْ وہ ان کو پکاریں گے بھی فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ لیکن وہ ان کو کوئی جواب نہیں دے سکیں گے و جالنا بین اور ہم ان کے درمیان ایک ہلاکت گاہ بنا دیں گے آیت نمبر باون صورت القحف یہاں سے آج کے سبق کا آغاز اللہ کی توفیق سے ہو رہا ہے اور جیسا کہ آپ کو یہ معلوم ہے کہ سورہ کہف کا بنیادی جو مرکزی مضمون ہے وہ مادیت اور ایمان یہ مادیت اور روحانیت کی جنگ ہے اور اسی میں مختلف آزمائشوں کا تذکرہ ہے ایمان کی آزمائش کے سلسلے میں ذکر ہے اصحاب کہف کا اور پھر اسی طرح مال و دولت کی آزمائش اس کے ضمن میں ذکر ہے دو بھائیوں کا جن میں سے ایک امیر تھا ایک غریب تھا اور اسی ضمن میں اسی تسلسل میں جہاں مال و دولت کی آزمائش ہوئی حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق اور ابلیس کا ذکر ہوا اور یہ بتا دیا گیا اس زمن میں کہ جو انجام ہوگا وہ ان لوگوں کا ہوگا جو ایمان کی بنیاد پر دنیا میں زندگی گزار کے آئے ہوں گے اور جو جو لوگ ایمان کی بنیاد پر نہیں آئے ہوں گے وہ ابلیس کے ساتھی ہوں گے اور یہ لوگ جہنم میں جائیں گے گویا انجام جو ہیں آخرت میں وہ دو ہیں ایک جنت ہے ایک جہنم ہے اور اس کا تعلق بھی اسی امتحان اسی ابتلا اسی آزمائش کے ساتھ ہے جس میں جو حتمی اور آخری کامیابی مادیت کو نہیں ہو سکتی ایمان کو اور روحانیت کو ہے لہٰذا یہ دنیا مادے کی دنیا مادیت پر مبنی دنیا یہ مال و دولت اور یہ مادی اشیاء یہ مادی اسباب اور یہ پوری مادی زندگی اگر یہ ایمان کی بنیاد پر گزاری ہوگی تو یہ ساری کی ساری فائدہ مند ہو جائے گی اور اگر یہ ایمان کی بنیاد پر نہیں گزاری ہوگی تو یہ نقصان دہ ہو جائے گی تو اسی ضمن میں اب ذکر ہے آخرت کا انجام کا اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جن کو تم لوگوں نے شریک ٹھہرا رکھا ہے ان کو یہ ان کا کائنات کی تخلیق میں کیا حصہ ہے خالق کا حق ہوتا ہے کہ اس کی بندگی کی جائے تو ان کا کائنات کی تخلیق میں کیا حصہ ہے ماشحت تم خلق السماوات ولادی ولا خلق انفوس مما کن تم متحد المبل یہ تو یعنی تخلیق کرنا تو دور کی بات ہے یہ اس تو اس موقع کے گواہ بھی نہیں تھے اور نہ میں نے ان کو بلایا تھا اور نہ ہی میں نے ان کو آ, اپنا مددگار بنایا اور یعنی بالکل بھی ان کا کوئی حقیقت نہیں ہے کسی لاجک کے اعتبار سے کسی تاریخ کے اعتبار سے کسی بھی آ, کسی بھی طرح کوئی ایسی دلیل نہیں بنتی کہ جو جس کی وجہ سے ان کو شریک بنایا جائے اب اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ قیامت والے دن جب یہ سب لوگ اللہ کے سامنے پیش ہوں گے تو اس دن اللہ تعالیٰ ان کو مشرکوں کو کہے گا کہ تم اپنے شریکوں کو بلا لو جس جس کو تم شریک سمجھتے تھے اللہ کا ان کو بلاؤ اور ان سے مدد طلب کرو اور وہ بلائیں گے بھی لیکن وہ وہ لوگ ان کی مدد کے لیے آئیں گے نہیں ان کی پکار پر جواب نہیں دے سکیں گے موبقا ان کے درمیان ہمیں ایک موبق بنا دیں گے موبق کیا ہے میں نے اس کا ترجمہ کیا ہلاکت گاہ اور اکثر مترجمین نے اور مفسرین نے یہی ترجمہ کیا ہے ہلاکت گاہ یا کوئی ہلاک کر دینے والی وادی یا یہ کہ وہ سب ہلاک ہو جائیں گے یا ان کے درمیان یعنی ایک دم ہلاکت ان کے اوپر تاری کر دی جائے گی جس کی وجہ سے وہ ایک دوسرے کو پکار نہیں سکیں گے یہ بھی ہو سکتا ہے یا یہ کہ ان کے درمیان میں ایک ایسی خلیج حائل ہو جائے گی جو ہلاکت گاہ ہوگی ہلاک کر دینے والی ہوگی اس لیے کہ جن کو انہوں نے شریک ٹھہرایا تھا ان میں تو پتھر بھی ہیں ان میں انبیاء بھی ہیں ان میں سولہا بھی ہیں اور ان میں فرشتے بھی ہیں سب لوگ ہیں لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے جرم کی وجہ سے کہ جن لوگوں نے انبیاء کو سولہا کو اولیاء کو اور فرشتوں کو اور اس طرح کے لوگوں کو عطقیہ کو شریک بنا بنائے رکھا تو وہ سب بھی ان کے جرم میں شریک ہوں گے بد قطع نہیں ان کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں اس لیے جو درمیان میں ہلاکت گاہ ہوگی تو وہ صرف ان پوجنے والوں کے لیے ان مشرکوں کے لیے ہوگی جن کو پوجا جا رہا تھا ان کا اس میں ظاہر قصور کوئی نہیں ہے تو جب ان کا کوئی قصور نہیں تو ان کا اس کے درمیان آپس میں ان اس ہلاکت کا اس بربادی کا اور اس عذاب کا آپس میں ان کا کوئی نسبت نہیں ہے اس لیے درمیان میں ان کے ایک پردہ آڑ بعض لوگوں نے کہا موبق سے مراد پردہ ہے یہ آڑ ہے ایک پردہ کر دیا جائے گا ایک اوٹ کر دی جائے گی اور یہ لوگ الگ ہو جائیں گے اور یہ لوگ الگ ہو جائیں گے بعض نے کہا کہ یہ ایک وادی ہے جو پیپ اور خون کی وادی ہے جہنمیوں کے پیپ اور خون کی ایک وادی ہے واللہ عالم یہ مفسرین کرام نے اور علامہ ابن کثیر اور دیگر مفسرین نے اس کی تفصیل میں یہ بھی لکھا ہے کہ یہ بعض روایات سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ پیپ اور خون کی وادی کا نام اور درمیان میں آ جائے گی اور وہ لوگ ادھر رہ جائیں گے وہ لوگ ادھر رہ جائیں گے بتانا یہاں پہ مقصود یہ ہے کہ جن لوگوں کو تم شریک ٹھہراتے ہو جن ہستیوں کو تم شریک ٹھہراتے ہو یہ قیامت والے دن تمہارا کوئی قدم کوئی فائدہ نہیں کر سکیں گی حتیٰ کہ تمہارے ساتھ ان کا آپس میں کنیکشن بھی قائم نہیں ہو سکے گا درمیان میں ایک وادی آ جائے گی اوٹ آ جائے گی آڑ آ جائے گی پردہ آ جائے گا یا پھر ایک ہلاکت گاہ ہوگی ایک گڑا ہوگا جس میں تم جو مشرقین ہیں وہ سارے کے سارے اس کے اندر ہلاک ہو جائیں گے ورا المجرمون النار اور اس وقت مجرم جو ہیں وہ آگ کو دیکھیں گے فضن انہم واقعو اور وہ ان کو یقین ہو جائے گا کہ اب وہ اس میں گرنے والے ہیں ولم یجدو عنہ مصرفہ یعنی ان کو یقین بھی ہوگا سامنے آگئے اور وہ اس کو دیکھ کر دیکھ بھی رہے ہوں گے ان کو یقین بھی ہوگا کہ اس میں گرنے والے ہیں لیکن وہ اس سے بھاگ نہیں سکیں گے اللہ ولم اس سے وہ پھر نہیں سکیں گے یعنی دوڑ نہیں سکیں گے کوئی بچنے کی جگہ نہیں پائیں گے اللہ اکبر مسند احمد کے اندر ہے کہ چالیس سال کی مسافت سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چالیس سال کی مسافت ابھی ہوگی کہ مشرق کو اور جہنمی کو یہ پتہ چل جائے گا کہ میں جہنم میں جا رہا ہوں اللہ چالیس سال کی مسافت مسافت لیکن وہ راستہ نہیں بدل سکے گا کوئی ایسی اس کے اوپر کوئی ایسی بیڑیاں ڈالی ہوئی ہوں گی کوئی ایسا سلسلہ ہوگا بالکل ایسے ہی سمجھ لیجئے کہ کوئی راستہ پھسلتا ہوا جہنم کو جا رہا ہوگا ان کو پتا ہوگا کہ ہم جا رہے ہیں جہنم کو لیکن وہ رک نہیں سکیں گے اپنے آپ کو روک نہیں سکیں گے کوئی جائے پناہ نہیں پا سکیں گے اللہ اکبر اور وہ جہنم کو جا رہے ہوں گے کتنا عرصہ یہ تو مسند احمد کی ایک روایت ہے کہ چالیس سال پہلے ان کو پتا چل جائے گا کہ یقینی طور پر وہ جہنم میں جانے والے ہیں لیکن وہ اپنا راستہ بدل نہیں سکیں گے اپنے آپ کو روک نہیں سکیں گے یعنی کس کس قدر قدر بے بسی کی بات ہے اور کس قدر جو ہے یہ قسم پرسی اور پھر ایک اتنا عرصہ اس یقین کے ساتھ کہ وہ آگ میں جانے والے ہیں آگ میں جانے سے پہلے یعنی عذاب سے پہلے عذاب یہ ہوگا اللہ اکبر کہ ابھی جو ہے وہ عذاب میں پہنچے نہیں ہیں اور یہ عذاب آ, ان کو پہلے ہی شروع ہو گیا اور یہ کتنا عرصہ چالیس سال تو اس حدیث میں ہے اور وہ جو سورہ ملک کے اندر آتا ہے کہ آ, جب وہ پہنچیں گے تو ادا شیخ کلو جب ایک گروپ پہنچے گا جہنم کے دروازے پر تو اس کے داروغے جہنم کے ان سے پوچھیں گے تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا اللہ یہ کہیں گے کہ ہاں آیا تو تھا اللہ اور ہم نے انکار کر دیا اور پھر وہاں اعتراف کریں گے لو کنہ نسم غنا قلما کنہ فی صحب سعیر اگر ہم اس وقت سن لیتے ان کی بات اور اس وقت سمجھ لیتے تو آج ہم جہنمیوں میں سے نہ ہوتے یہ ایک مکالمہ ہوگا یہ مکالمہ کتنا عرصہ ہوگا اس کا بھی کچھ نہیں پتا بعض لوگوں نے کہا سدیاں اس کے اوپر لگ جائیں گی واللہ ولہاب وہ کتنا عرصہ لگے گا اگر چالیس سال پہلے ان کو یقین ہو جائے گا پھر دروازے پہ جائیں گے دروازے بند ہوں گے دروازے کھولے جائیں گے کتنا عرصہ لگے گا کھولنے میں اور یہ فرق اللہ تعالیٰ نے سورہ زمر کے اندر بھی فرمایا ہے کہ جو جہنمی جہنم کے دروازے پر پہنچیں گے تو ان کے دروازے کھولے جائیں گے کتنا عرصہ لگے گا کتنے عرصے بعد کتنی صدیان لگیں گی یہ وہاں انتظار میں کھڑے رہیں گے واللہ ہوا اللہ ہی کو معلوم اور یہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چالیس سال کی بات فرمائی ہے یہ چالیس سال اگر اللہ کی گنتی کے ہوئے تو ایک ایک ہزار سال انسانوں کی گنتی کا ہو تو اللہ کی گنتی کا ایک دن ہوتا ہے اور یہ چالیس سال اگر اللہ کی گنتی کے ہوئے تو آپ پھر اندازہ کر لیجئے کہ کتنا لمبا عرصہ ہوگا اللہ تعالیٰ معاف فرمائے لیکن ولمدید ولم انا مصرفا یہ ہے امپورٹنٹ بات کہ اس پورے خوفناک عذاب کے ماحول میں اور سامنے یقینی طور پر وہ جہنم میں جانے والے ہیں لیکن وہاں سے وہ جائے فرار اور جائے پناہ کوئی نہیں ہوگی کوئی راستہ نہیں پائیں گے کہ یہاں سے ہٹ جائیں اللہ یہ ہے وہ خوفناک انجام جو اللہ تعالیٰ نے اس ابتلاع آزمائش اور یہ جو ایمان اور مادیت کی جنگ ہے اور یہ جو کشمکش ہے اس کے نتیجے میں جو مختلف انجام ہیں اس میں ایک انجام سے ڈرائیا پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ مَكَانَ الْإِنسَانُ وَقْسَرَ شَيْنْ جَدَانَا اللہ اکبر کہ ہم نے اس قرآن میں لوگوں کے لیے کھول کھول کے اور پھیر پھیر کے مختلف اسلوب بدل بدل کے ہم نے مختلف قسم کی باتیں یہ ان کو سمجھائی ہیں وَلَقَدْ سَرَّفْنَا سر فِي هَذَا الْقُرْآنَ ہم نے اسلوب بدل بدل کے اس قرآن میں بیان کیا ہے لِلنَّاس لوگوں کے لیے من کل مثل ہر طرح کی مثال بیان کر دی یعنی ہر طرح سے اسلوب بدل بدل کے جو میکسیمم کمینکیشن ہو سکتی تھی وہ کر دی ہے وَقَانَ الْإِنسَانُ وَاَكْسَرَ شَئِنْ جَادَ لَا لیکن انسان ہے تو وہ اکثر چیزوں میں جگڑ جگڑے ڈالتا ہے کوئی نہ کوئی شکایتیں کرتا ہے کوئی نہ کوئی نکتہ آفرینیاں کرتا ہے کوئی نہ کوئی جھگڑے کی بات نکال لیتا فکان الانسان اکثر شہین اللہ اکثر چیزوں میں یہ جھگڑا کرتا ہے بجائے کے کہ ان کو تسلیم کر لے اس کے پاس نکتے بہت ہیں کہنے کو اس کے پاس کرنے کو باتیں بہت ہیں اس کے بعد اشکالات بہت ہیں اور نقطہ آفرینیاں بہت ہیں یہ وہی بات ہے جو اللہ کریم نے وَلَقَدْ فِي هَذَا الْقُرْآنِ تشریف آیات جو ہے یہ بھی گویا قرآن رہنمائی تشریف آیات کے ساتھ اسلوب بدل بدل کر مختلف مثالیں دے کر اور مختلف قسم کے یعنی تکرار کے ساتھ بار بار وہی بات دوہرا کے ملتی جلتی آیات کو بار بار دہرا کے اور ایک بات مختلف اسالیب میں یہ سمجھائی گئی ہے اور پورے جو حق اور باطل کی تاریخی اویزش ہے اس کا پورا ایک سبجیکٹ جو ہے وہ انسان کو کمیونیکیٹ کر دیا گیا ہے کہ یہ ایمان اور مادیت کی کشمکش میں جو اخروی کامیابی ہے جو اصل کامیابی ہے وہ وہ ان لوگوں کو ملنی ہے جو ایمان کو محفوظ بنا کر اس کے مطابق زندگی گزار کر اللہ کے پاس گئے ہوں گے لیکن پھر بھی لوگوں کو نہیں سمجھ آتی انسان پھر بھی جھگڑا 89 سورہ بنی اسرائیل کے اندر بھی یہی بات فرمائی گئی کہ تصریف آیات تقریباً کم و بیش یہ الفاظ جو ہے اس کے بھی یہی ہیں صرف تھوڑے سے فرق کے ساتھ وکان الانسان انسان اکثر اشین جادہ لا جو ہے یہ وہاں پہ نہیں ہے وہاں اکثر اللہ کفورا. کہ لوگ جو ہے اکثریت جو ہے وہ صرف کفری کرتی ہے یہاں پہ ہے ہے انسان اکثریت انسانوں کے اکثریت انسانوں جو ہے وہ جھگڑا کرتی کرتیبا لوگوں کو کس چیز نے روکا ہے یعنی نہیں روکا لوگوں کو کہ وہ ایمان لائیں از جا جب ان کے پاس ہدایت آ گئی کہ جب ان کے پاس ہدایت آ گئی اور وہ ایمان لائے اس کے اوپر اس کسی چیز نے نہیں روکا وہ اس تک پھر اور یہ کہ وہ استغفار کرے اپنے رب کے ساتھ اس بات سے بھی کسی چیز نے نہیں روکا اللہ مگر کس نے روکا ہے انتات یا سنت الاولی <سؤال> یہ کہ ان کے اوپر پہلے جو جیسے لوگوں کا طریقہ آزما لیا جائے کیا مطلب پہلے جیسے لوگوں کی سنت آزمائی جائے وہ طریقہ وہ ان کے اوپر حالات آ جائے انتات یہ سنت الاولی اور پہلے لوگوں کی سنت کیا ہے کہ قوم تباہ و برباد ہو گئی قوم سمود قوم عاد، قوم نوح جس کا ذکر اللہ کریم با اور اصحاب مدین اور پھر قوم لوت جن کا ذکر اللہ کریم قرآن میں بار بار کرتا ہے کہ وہ تباہ و برباد ہو گئے اور پھر آل فرعون تباہ و برباد ہو گئے تو یہ کیا گویا لوگوں کو یہ صرف یہ بات روکے بیٹھی ہے مامام علی جب ہدایت آ تو ان کو ایمان سے کس بات نے روکا ہے اور استغفار کرنے سے اپنے رب سے اپنے گناہوں کی بخشش کروا لینے سے کس چیز نے روکا ہے اللہ مگر اس بات نہیں کہ ہم سنت یہ کہ اب ان کے اوپر سابقہ امتوں جیسے حالات گزرے یعنی ان کے اوپر بھی عذاب آ جائے او یا العذاب قبولا یا پھر ان کے بالکل سامنے عذاب کھڑا آ جائے سامنے سے عذاب آ جائے اوپر سے عذاب آ جائے یہ تباہ برباد ہو جائیں ان کے سامنے سے عذاب آ جائے گویا یہ اللہ کے عذاب کا انتظار کر رہے ہیں اور تو کوئی رکاوٹ اب اللہ پر ایمان لانے اور اس سے استغفار کرنے اپنے گناہ بخشوا لینے میں اور تو کوئی رکاوٹ ہے نہیں گویا اب یہ اپنے اوپر عذاب کا انتظار کر رہے ہیں اللہ تعالی معاف فرمائے وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ مبشرین مُبَشِّرِينَ وَمُنْدِرِينَ اور جو بھی ہم نے رسول بھیجے ہیں وَمَا نُرْسِلُ المر نہیں بھیجے ہم نے رسول اللہ مگر مبشرین امن ان کو ہم نے خوشخبری دینے والے اور تنبیہ کرنے والے یعنی ڈرانے والے بنا کر بھیجا ہے سارے کے سارے جو امبیا ہیں وہ انہی دو انجاموں کی میں سے ایک کی خوشخبری اور دوسرے سے انذار اور تنبیہ یہی کرتے ہوئے آئے ہیں یعنی پوری حجت تمام ہے سارے کے سارے نبی انہی دونوں انجاموں سے کیسے باخبر کرتے رہے کہ اگر نیک لوگ رہیں گے ایمان کی بنیاد پر زندگی گزاریں گے تو ان کا انجام وہ جنت ہے اللہ کی انعامات ہیں اور بگر اور یہ مبشرین خوشخبری دینے والے ومندرین اگر تم اللہ کی بات نہیں مانو گے اللہ کے رسولوں کی بات نہیں مانو گے تو پھر یہ دوسرا راستہ ہے اور وہ ہے جہنم کا اور اس سے بچ جاؤ اس سے انذار کرتے رہے تنبیہ کرتے رہے وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ اللہ اکبر تو جھگڑا کرتے ہیں کافر باطل کے ساتھ یعنی باطل کے تھرو باطل کے ہتکنڈے استعمال کر کے ہمیشہ سے کافر جو ہیں وہ اسلام کے خلاف مسلمانوں کے خلاف اہل ایمان کے خلاف اور اہل نبوت یعنی نبیوں کے خلاف اللہ اکبر وہ ہمیشہ باطل کو اپنا ہتھیار بنا کر استعمال کرتے ہیں وا ددینک فروب الباقل باطل کے ذریعے سے وہ ہمیشہ جھگڑا کرتے ہیں ایمان والوں کے ساتھ رسولوں کے ساتھ لیود ہی حق مقصد ان کا یہ ہوتا ہے کہ تاکہ وہ پھسلا دیں اس کے ساتھ حق سے لیو دحیدو تاکہ وہ ختم کر دیں یا پھسلا دیں دا حضا یا دا حضو کا مطلب ہوتا ہے پھسلا دینا یا پھسل جانا یا کسی چیز کو باطل کر دینا اسی لیے امام شوکانی علیہ نے لکھا ہے کہ جب کو کہتا ہے نا دہادت حجا تو کہ اس کی حجت جو ہے وہ پھسل گئی تو اس کا مطلب ہے باطل ہو گی اس کی حجت کو اس نے باطل ٹھہرا دیا باطل کر دیا ختم کر دیا اب یہاں جو قرآن نے یہ کہا کہ وہ باطل کے ذریعے سے حق کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں گویا یہ کافروں کی کوشش ہے کافر ہمیشہ سے اس کاوش میں لگیں اپنی ساری تقدوں اس بات پر لگائے ہوئے ہیں کہ وہ قرآن اور صاحب قرآن کے خلاف اپنے سارے دلائل اس لیے لے کے آئیں باطل کے سارے ہتھ کنڈے اس لیے استعمال کریں لیدو ہل الحق تاکہ وہ اس کے ذریعے سے حق کو نیچا دکھائیں حق کو ختم کریں یہ ان کا کام اب جب قرآن یہ کہتا ہے کہ لا یاتی ہل من خلفی کہ کوئی باطل جو ہے اس کے نہ سامنے سے آ سکتا ہے نہ پیچھے سے آ سکتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ باطل حملہ کرنے کی کوشش نہیں کرتا کوشش تو باطل ہمیشہ حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے اور جو اہل کفر ہیں وہ باطل کے ہتھ کے ساتھ وہ ہمیشہ حملہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں یہ اللہ نے قرآن اور صاحب قرآن کی عظمت یہ رکھی ہے کہ کوئی باطل کے کبھی ان کے اوپر اثر انداز نہیں ہو سکتے اللہ نے جس طرح قرآن کی حفاظت کی ہے اسی طرح صاحب قرآن کی سیرت و کردار کی حفاظت کی ہے لہذا نہ اللہ کے قرآن کے اوپر یہ باطل کے حملے کوئی اثر کر سکتے ہیں نہ صاحب قرآن کی زندگی کے اوپر حیات طیبہ کے اوپر کا اثر کر سکتے ہیں لیکن کافروں کا طرز عمل ہمیشہ سے رہا ہے کہ وہ انبیاء کے معاندین رہے وہ اپنے آپ کو اب سارے کے سارے جو جتنے ان کے پاس ٹولز ہوتے ہیں مادی اسباب ہوتے ہیں جتنے علمی نکات ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے باطل کو اکٹھا کر کے مجتمع کر کے ان کا خیال ہوتا ہے کہ وہ اس سے حق کو ختم کر دیں یہ اس کے لیے وہ لگے رہتے ہیں وَتَّخَدُوا آیَاتِ وَمَا وما حُزُوا اور اس باطل کے اپنے جتنے بھی ہتھ ہیں ان کے اندر اتنے مطمئن ہوتے ہیں کہ وہ تاخو کہ انہوں نے بنایا ہماری آیتوں کو میری آیتوں کو معاون ضرور اور جس کے جس بات کی ان کو تنبیہ کی گئی تھی کہ اللہ کا عذاب آنے والا ہے حوضوبا اس کا وہ اس کو حسی مذاق بنا دے اس کا وہ تمسخر اڑاتے ہیں کہ جو کچھ نبی ان کو بتاتے ہیں کہ تمہارے اوپر عذاب آنے والے اس کا بھی تمسخر اڑاتے ہیں اور اللہ کی آیات نشانی ہیں جو اس کا بھی تمسخر اڑاتے ہیں اس سے مراد وہ آیات بھی ہیں جو قرآن میں بطور آیات یہ موجود ہیں وہی الہی کی آیات ہیں یا پھر وہ آیات بھی اس سے مراد ہیں جو ارد گرد تھیلیبی کائنات کے اندر آفاق و انفس کی آیات ہیں اور ان آیات کے اندر اور ان آیات کے اندر جو قرآن میں نازل ہوئی ہیں کوئی فرق نہیں ہے اپنی حقانیت صداقت اور ان کی آپس میں جو ہے ان کے اعتبار سے ومن من اضلمبی آیات فا دانہ اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جس کو نصیحت کی جائے اس کے رب کی آیات کے ساتھ فعدانہ اور اس سے منہ پھیر دے اللہ اکبر یعنی اس سے بڑی کوئی بڑا پاپی بڑا ظالم کوئی ہو سکتا ہے جس کو اللہ کے قرآن کی آیات سنائی جائیں اور اس کے ذریعے سے اس کو نصیحت کی جائے فعار دنہا لیکن وہ منہ پھیر لیتا ہے وَنَاسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَا اور وہ بھول جاتا ہے کہ جو کچھ اس نے آگے بھیجا ہے اس کے ہاتھوں جو اس نے عمل کیے ہیں وہ بھول جاتا ہے اس کو کوئی پرواہ نہیں کہ وہ کیا کر رہا ہے کیا کرتوت ہے اس کے اور وہ بالکل اس کو چھوڑ کے اس بات کو بھول کے کہ اس آگے کیا بھیج رہا ہے حالانکہ قرآن کا حکم ہے کہ اللہ پر ایمان رکھو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور ہر شخص اس بات کی فکر کرے کہ وہ آگے کل کے لیے کیا بھیج رہا ہے اللہ اکبر لیکن یہ ہے ظالم اس سے بڑا ظالم اور پاپی کوئی بندہ ہو سکتا ہے کہ جو اللہ کی آیات سے اعراض بھی کرتا پھر منہ پھر کے پھرتا ہے اس کو پروائی کوئی نہیں ہے دنیا میں قرآن پڑھا جا رہا ہو اللہ کی آیات سنائی جا رہی ہوں ارد گرد پھیلی ہوئی کائنات کے اندر اللہ کی آیات توحید کی دعوت دے رہی ہوں اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا فاردہ نا اس سے وہ منہ پھیر لیتا جیسے سورہ یوسف کی ایک آیت جو میں بار بار دہراتا ہوں بقائی جی من آیت یمر کتنی ہی آیات ہیں کتنی ہی آیات ہیں زمین و آسمان یمرون علی نشانیاں ہیں اس کے اوپر ہر وقت وہ گزرتے ہیں وہ توجہ نہیں کرتے منہ پھیر کے گزر جاتے ہیں اللہ اکبر فرمایا اس سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ کی آیات, آیات کے ذریعے سے نصیحت کیا جائے اور پھر وہ اس سے منہ پھیر لے اور وہ اس بات کو بھی بھول جائے کہ اس کے کرتوت کیسے ہیں اس نے کیا اعمال آگے بھیجے ہیں اس, بھی اس کو بھی بھول جائے فرمایا انا جعلنا اللہ خلو بھی جو اس طرح کا کردار رکھتا ہے جو فکری اور عملی اعتبار سے اس طرح سے بے حص ہو جاتا ہے اور جمود کا شکار ہو جاتا ہے اور زنگ آلود ہو جاتا ہے اپنے فکری اعتبار سے بھی اور اپنے کردار کے اعتبار سے بھی فرمایا ہم پھر ان کے انا جعلنا علا خلو بھما ہم ان کے پھر دلوں کے اوپر پردے ڈال دیتے اور لفق ان کی پھر سمجھ بند ہو جاتی ہے۔ یعنی اس بات کے اوپر کہ وہ ان کے اندر ان کے دل و دماغ کے اندر کوئی سمجھنے کی جو صلاحیت ہے گویا وہ سلب کر لی جاتی ہے ان کے کرتوتوں کے سبب ان کے کردات کے سبب انا جالا قلوب ہم نے بنا دیا ہے ان کے دلوں کو دلوں کے اوپر پردہ کر دیا ہے اَن کہ وہ سمجھیں اس کو اب وہ گویا سمجھنے کی سوچنے کی تفقق کی صلاحیت سے محروم ہو گئے وفی آدھا نے وقرا اور ان کے آنکھ کانوں کے اندر ایسے ہیں جیسے بوجھ ڈال دیا ہے گویا وہ سماعت سماعتوں کی قوت سے بھی گویا محروم ہو گئے ہیں اور بہروں کی طرح اور بے وقوفوں اور پاگلوں کی طرح وہ قرآن کو سنتے ہیں اور اس کی آیات کو سنتے ہیں لیکن سمجھنے سے سوچنے سے قاصر ہے وہ ان تد الرحمل اب ظاہر ہے کہ یہ تو بالکل وہی کیفیت ہو گئی جو اللہ تعالی نے سورہ بقرہ کے اندر فرمائی فهم ایک آدمی اندھا بہرا اور گونگا ہے آپ اس کو کیسے واپس لا سکتے ہیں اللہ تو یہی بات فرمائی پہ ان تد الدا اگر تم بلاؤ اگر آپ بلائیں ان کو ہدایت کی طرف فلائیں آبادا تو پھر وہ کبھی بھی ہدایت کی طرف آنے کی کوشش نہیں کرتے آ سکتے ہی نہیں کیسے آئیں گے اور وہ کوشش بھی کیسے کریں اس لیے کہ ان کی سماعتیں اور ان کی بسارتیں اور ان کے دل و دماغ کی تفقو کی صلاحیت اور ہر چیز متاثر ہو چکی ہے ان کے کردار کی وجہ سے ان کے گھنونے کردار کی وجہ سے ان کے کالے کرتوتوں کی وجہ سے ہر چیز ان کی متاثر ہو چکی ہے اللہ اکبر فبی ما ماں سابق مصیبت فبی ماں کا سبت عیدی جو بھی تمہارے اوپر مصیبتیں نازل ہوتی ہیں تمہارے ہاتھوں کا کیا دھرا ہوتا ہے اللہ اکبر اور یہ جو بگاڑ صرف انسان کے اندر ہی نہیں ہوتا انسان کا قلب و دماغ اور انسان کا جو جسم ہے اور باطن اور ظاہر یہی متاثر نہیں ہوتا پوری کائنات متاثر ہوتی ہے جو سورہ روم کے اندر اللہ تعالی نے فرمایا ظہر الفساد البر والبحر بما کسبت الناس کہ خشکی اور تری کے اوپر بگاڑ پیدا ہو گیا بماغ کا سب لوگوں کے کرتوتوں کی وجہ سے اللہ لہٰذا اسی وجہ سے انسان کی اپنی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی اور ساری جو اللہ تعالی نے فیکلٹیز دی ہیں وہ متاثر ہوتی ہیں اور انسان کے اندر ہدایت کی طرف جانے کی گنجائش آہستہ آہستہ ختم ہوتی چلی جاتی ہے اس لیے فرمایا ہوا مل الخا اگر آپ ان کو بلائیں ہدایت کی طرف یعنی جو مادیت کے دل دادا اور اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے دور رکھنے والے اللہ کی آیات کو نہ سننے والے اللہ کی آیات سے اعراض کرنے والے اللہ کی نشانیوں کی طرف منہ کر کے ان کو سوچنے سمجھنے کی کوشش کی بجائے ان سے منہ پھیر لینے والے یہ جو جو بھی اس طرح کا کردار رکھتے ہیں اور حق پر ان کے گویا پھر دل سخت ہو جاتے ہیں یہ وہی بات ہے جو دلوں کی سختی لانت کی علامت ہے جو اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کے اندر فرمایا فَبِمَا نَقْدِهِمْ مِتَاقُمْ اللہ قلوب ہم قَاسِيَا بنی اسرائیل نے جو وعدے توڑے, توڑے تو ان کے وعدہ توڑنے کی وجہ سے ہم نے ان کے اوپر لانت کر دی وجہ النا قَاسِيَا ان کے دل ہم نے سخت کر دیے گویا دلوں کی سختی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے معرومی یہ دراصل اللہ کی لانت کا موجب ہے اور لانت کس وقت پڑتی ہے انسان کے کرتوتوں کے سبب پڑتی ہے اللہ کے وعدے توڑنے کی وجہ سے پڑتی ہے رسولوں کی دشمنیوں کی وجہ سے پڑتی ہے ایمان کے تقاضوں کو ملحوظ نہ رکھنے کی وجہ سے پڑتی ہے اور یہ چھوٹے چھوٹے اعمال بھی جو ایمان کی بنیاد پر نہ کیے جائیں دیگر بنیادوں پر کیے جائیں اس سے یہ لانت پڑتی ہے اور انسان اس تفقوں کی صلاحیت سے اور سماعتوں بسارتوں کی جو حقیقی صلاحیت ہے اس سے محروم ہوتا چلا جاتا ہے پھر آنکھیں ہوتی ہیں لیکن انسان اس سے دیکھتا نہیں ہے اللہ اکبر آنکھیں ہوتی ہیں لیکن وہ دیکھنے والی بسارت نہیں ہوتی بلحم آزان اللہ ان کے پاس ہوتے ہیں کان لیکن اس سے وہ سن نہیں سکتے اللہ اکبر حالات ہی ہو جاتے ہیں اور پھر فرمایا فما قلوب اللہ کہا ان کے پاس دل ہوتے ہیں اسے سمجھ نہیں سکتے وََاون اللہ, والا اللہ ساری صلاحیتیں بظاہر موجود ہوتی ہیں موجود ہوتے ہیں دماغ موجود ہوتا ہے دل موجود ہوتا ہے اور کان بھی موجود ہوتے ہیں آنکھیں بھی موجود ہوتی ہیں لیکن دیکھنے سننے سمجھنے کی صلاحیت سے محروم اس لیے فرمائے بلا یہ تو جانوروں سے بھی گئے گزرے لوگ ہیں اللہ تعالیٰ فرمائے یہ کیفیت ہو جاتی ہے گناہوں کی پاداش میں اور کالے کرتوتوں کے سبق کے نتیجے فرمایا کہ اس قدر گھناؤنا کردار رکھنے والے لوگ اس دنیا میں اس درتی پہ موجود ہیں اس پر تو اللہ کا عذاب آ جانا چاہیے اللہ و الغفور کل غفور رحمہ عذاب اس لیے نہیں آتا کہ تیرا رب جو ہے وہ بہت بخشنے والا اور رحمتوں والا ہے سبحان اللہ وہ دیکھ رہا ہے ظالم ظلم کیے جا رہے ہیں کافر کفر کی انتہائی پار کیے جا رہے لیکن وہ بڑا حلیم ہے بردبار ہے وہ محلت میں محلت دیے جا رہا ہے اور وہ کہتا ہے کہ لو آخد ما کا تیرا رب جو ہے وہ بڑا غفور اور رحیم ہے رحمت والا ہے لو آخد ام با اگر لوگوں کے کرتوتوں کے اعتبار سے وہ مواخذہ کر لے ان کو پکڑ لے لجم الزاب تو اب تک عذاب آ چکا ہوتا اللہ بل لہم موعد اللہ جدو بندو نہیں مویلا لیکن ان کے لیے ایک وقت مقرر ہے بل لہم موعد بلکہ بات یہ ہے کہ ان کے لیے ایک موعد ایک وقت مقرر ہے اللہ تعالیٰ ان کو محلت دیتا ہے محلت دے کے جن لوگوں کے خمیر میں اور جن لوگوں کے ضمیر میں ابھی نیکی کا کوئی جذبہ کوئی رمک باقی ہوتی ہے وہ واپس آ جاتے ہیں اس محلت سے فائدہ اٹھاتے اور جو لوگ اس اپنے کرتوتوں کے اندر اور اپنے سیاہ کاریوں کے اندر بہت پختہ ہو چکے ہوتے ہیں وہ اور زیادہ سیاہ کاریوں مبتلا ہوتے ہیں وہ اپنا عذاب اور زیادہ اضافہ کرتے چلے جاتے ہیں اللہ فرماتا ہے کہ یہ جو عذاب فوری طور پر نہیں آتا یہ بھی تو اللہ کی رحمت ہے وَرَبُّكَ الْغَفُورُ کل غفور ورحمة اللہ اور دوسری جگہ اللہ تعالی نے فرمایا خد النا سب کا سبت ائیم اگر اللہ پکڑ لے لوگوں کو ان کے کرتوتوں کے سبب ما ترک ترکاہ رحا من بطن تو روئے زمین پر آپ کو کوئی جانور کوئی جاندار چلتا ہوا نظر نہ آئے اس لیے کہ اللہ کا عذاب اس قدر سخت آ جائے اگر اللہ تعالیٰ فوری طور پر پکڑ لے لیکن ولا کے وقت مصمبہ لیکن اللہ ایک خاص وقت تک کے لیے ایک مہلت دیتا ہے وقت مقررہ اور وہ وقت مقررہ وہی ہے بل موعد جو یہاں فرمایا کہ ان کے لیے ایک موعد ہے وقت مقرر ہے لئی اجدوم